الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغلل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون بارك الله بارك الله نزلا من غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر اجلاس صدر جماعت حضرات علماء کرام محترم بزرگوں اور عزیز دوستو مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کراچی ڈویژن اور یوم فاروق اعظم اور نائزم کمیٹی کے تعاون و اشتراک سے خلافت راشدہ کے پہلے تاجدار وصی رسول بادشاہ صدق و وفا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم وفات کے موقع پر کراچی میں ہونے والی 7 روزہ ثانیہ سنین کانفرنس کا یہ پہلا اجلاس ہے جو 2 مارچ 1986 کو یہاں پنجاب کالونی میں منعقد ہو رہا ہے جس میں ہم سب دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. مجھ سے پہلے موضوع سے متعلق نہایت ہی دل نشین گفتگو اپنے مخصوص پیرائے میں بے
برادر محترم دین پوری صاحب فرما رہے تھے، میں آج کی اس ملاقات میں جو کچھ عرض کرنے والا ہوں اس کے لیے آپ کے سامنے کتاب اللہ کا وہ حصہ تلاوت کیا گیا ہے جس میں حق تعالی نے اپنے سچے دوستوں کے معیار وفا کا تذکرہ کرتے ہوئے اپنی طرف سے لطف و جزا کا ذکر فرمایا ہے. منتظمین حضرات کی طرف سے یہ بات بار بار کہی گئی، یہاں پر جو ہمارے عزیز نوجوان ہیں کاروان توحید و سنت کے، جنہوں نے آج کے اس پروگرام میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، اور میں انہیں آج کی اس قابل رشک کامیابی پر ہدیہ تبریک پیش کرتے ہوئے یہ یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ حق و صداقت کے سفر میں ہم سے جو کچھ بن پڑا ہم آپ کے لیے کریں گے. منتظمین کی طرف سے یہ بات اصرار کے ساتھ کہی گئی ہے کہ آج کی ملاقات میں سیرت سیدنا صدیق اکبر کے حوالے سے توحید باری تعالی پر ضرور گفتگو کی جائے. یہ میرا بھی فیورٹ سبجیکٹ، بلکہ صرف میرا نہیں، یہی تو وہ سبجیکٹ ہے، یہی تو وہ موضوع ہے جس کے شباب نے ابو بکر جیسے انسان پیدا کیے. توحید کی کامیابی، مطلب توحید کی کامیابی ہی تو در حقیقت انسانیت کی معراج ہے. از آدم تا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا موضوع سخن یہی تھا. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پوری زندگی اللہ کی توحید بیان کرنے میں لگا. کراچی کے روشن ضمیروں، یہ بات اگر آج کسی کی سمجھ میں نہیں آتی تو انشاءاللہ ان قریب آ جائے گی. یہ بات اگر ایک ہفتہ تک سمجھ میں نہ آئی تو ایک مہینے کے بعد ضرور سمجھ میں آئے گی. اگر ایک مہینے تک سمجھ میں نہ آئی تو انشاءاللہ ڈیڑھ دو مہینے تک ضرور سمجھ میں آئے گی. کالے بالوں تک سمجھ میں نہ آئی تو انشاءاللہ سفید ہونے تک ضرور سمجھ میں آئے گی. لیکن اگر کسی کا نصیبہ ابو جہل والا ہو تو قبر کی دیواروں تک سمجھ میں نہیں آئے. توحید روح کائنات ہے مولانا، توحید وہ محور ہے جس کے ارد گرد صداقتیں گھومتی. اور جب تک یہ مسئلہ بیان ہوتا رہے گا قیامت قائم نہیں ہوگی. اور مسلمان اس کا تو امتیاز ہی یہی ہے، محمد عربی کے غلام کی پہچان یہی ہے.
کہ بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ، اس کی تو پہچان یہی ہے. یہ نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند، یہ تخت پہ ہو یا تختے پر، یہ بہاروں سے گزرے کہ خزاؤں، یہ تنہا ہو کہ لشکر میں، یہ انفرادی سفر کرے کہ اجتماعی، اسے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. اور جب تک یہ فرض نہیں بھولے گا اللہ کی تائید و نصرت اس کے ساتھ ساتھ چلے گی. یہ ہزاروں کے مقابلے میں 313 کی تعداد میں آئے گا تو جیت کسی کے قدم چومے گی. جب تک یہ اس مسئلے سے وفا کرے گا ہوائیں اس کی اطاعت کریں گے، درندے اس کی غلامی کریں گے، سمندر اس کے لیے راستہ بنائیں گے، دریا اس کی تحریر کو تسلیم کریں گے، شیر اس کے سامنے گیدڑ کیوں کہوں، اطاعت پذیر ہو جائیں گے، اس کا مرکب بن جائیں گے. جب تک مسلمان مسئلے توحید پہ وفا کرے گا یہ غیرت خداوندی کا امین کہلائے گا. اللہ نے قسم کھائی ہے کہ جو میری توحید میں وفا کرے گا میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا. ادھر ادھر کی باتیں تو چھوڑ دیجئے برادر مکرم، جب میں اپنی ذات پہ غور کرتا ہوں سب سے زیادہ مجھے توحید یہیں سے سمجھ میں آتی ہے. رکھا کیا ہے میرے پاس، علم کی باتیں سننی ہوں تو حضرت دین پوری سے سنیے، علماء کرام آپ سے آپ کو بتائیں گے. میرا تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ سرمایہ یہی ہے کہ میں قرآن کے حوالے سے اس کی توحید بیان کرتا جاؤں. اور یار لوگوں نے مجھے مٹانے میں کوئی کمی کی؟ کیا کچھ نہیں کہا گیا، کیا کچھ نہیں کہا جا رہا، اور نہ معلوم کیا کچھ نہیں کہا جائے گا. اگر انسان کے اختیار میں ہوتا تو عبد المجید ندیم کے لیے کوئی گنجائش نہیں تھی کہ یہ چل سکے. میرے دوست اجازت لینے کے لیے جب افسران کے دفتر میں جاتے ہیں کہ جلسہ کروانا ہے پرمیشن چاہیے، یہ بیچارے مصلحتن نام نہیں لکھتے کہ بولنے والا کون ہوگا، تو وہ خود پوچھ لیتے ہیں کہیں عبد المجید ندیم تو نہیں آ رہا. اور اگر یہ کہہ دیں کہ ہاں وہ آ رہا ہے تو اس طرح کھڑے ہو جاتے ہیں جیسے کرسی میں کرنٹ آ گیا ہو. آج ایک دوست کانوں میں مجھ سے کہہ رہا تھا یہ اتنے الرجک کیوں ہیں، اتنے کیوں گھبراتے ہیں؟ میں نے کہا جب تک ضمیر کی زندگی گزار رہا ہوں تو نقشہ یہی رہے گا، جس دن پٹری سے اتر کے میدے کی زندگی پہ آ گیا تو پھر وہ خوش ہو جائیں گے میرے نام سے. فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. پنجاب قانونی والو، آپ سے تو پہلی ملاقات ہے نا. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. سبحان اللہ، ہم جب آ رہے تھے تو دعا
دوستوں نے کہا یہ تو بالکل ایک طرف ہے، کبھی یہاں جلسہ ہوا نہیں ہمارا، تو احباب پہنچیں گے کیسے؟ کچھ احباب گھبرا بھی رہے تھے، لیکن اللہ گواہ ہے میرا دل اس لیے مطمئن تھا کہ یہ شمع ہی ایسی ہے کہ پروانے آئیں اور دعوت نظارہ دیتا ہوں اپنے حاسدین کو، دعوت نظارہ دیتا ہوں، دعوت فکر دیتا ہوں. یہ بیٹھے ہیں چار بجے تک بھی، اگر انشاءاللہ میں کھڑا رہا تو یہ نہیں جائیں گے. اب اگلی بات، کبھی ایک شہر میں کسی نے مسلسل سات جلسے بھی کیے؟ ایک صاحب نے حیرت میں کہا کہ بھئی ہم تو جب ایک مرتبہ چلے جائیں کسی شہر میں پھر سال کے بعد جاتے ہیں تاکہ لوگوں میں طلب پیدا ہو. تو میں نے کہا قصے کہانیاں بیان نہ کیا کرو نا، قرآن بیان کرو، طلب بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی. اٹھ کے بیان کرو گے تو وہ پھر اٹھتا جائیں گے کہ یار یہ تو بار بار سنی ہوئی بات. قرآن بیان کرو، ساری زندگی ایک ہی موضوع بیان کرو، انشاءاللہ اس بات نہیں ہوگی، لوگ کھچ کھچ کے آئیں گے. یہی تو قرآن کی پہچان ہے، یہی تو قرآن کا اعجاز ہے. تو جیسا کہ برادر محترم فرما رہے تھے حضرت دین پوری صاحب مدظلہ، آج تو آغاز ہے، کل انشاءاللہ کے ماڑی میں ادھر سمندر کی موجیں ہوں گی، ادھر سمندر کی موجیں ہوں گی، ادھر اللہ کے قرآن میں تلاطم ہوگا انشاءاللہ. پھر پرسوں کھارا در میں، کھارا در کو میٹھا بنائیں گے انشاءاللہ، کھارا در کو میٹھا در بنا کے چھوڑیں گے. کیوں حاجی عبد الستار کہاں گئے؟ یہ گھوم رہا ہے درویش ہمارا. اللہ نے ڈیوٹی لگا دیا اس شخص کی کہ لوگ کہتے ہیں کہ ان لوگوں میں کچھ تھوڑی سی وہ ہے، اللہ نے ڈیوٹی لگا دی ہے کہ قرآن و سنت کے اجالے پھیلاؤ بس. یہ ہمیں پسند آ گیا، ہم اسے پسند آ گئے. تو انشاءاللہ سات کانفرنسوں میں بات ہوگی. آج ویسے میری ذاتی خواہش یہ ہے کہ میں آپ کو جلدی فارغ کروں. دیکھیے نا، ہر کام کے لیے ایک طریقہ کار ہوتا ہے، اس طریقہ کار کو ملحوظ رکھتے ہوئے عرض کر رہا ہوں کہ آج آپ کو میں اس لیے جلدی فارغ کرنا چاہتا ہوں کہ 12 تو بج گئے، تاریخ بدلنے کو آ گئی. اب میرا بیان 2 تاریخ کو ہونا تھا، 3 تاریخ کو شروع ہو رہا. دو تاریخ کو تو حضرت دین پوری صاحب نے بیان کر لیا، میرا بیان تو 3 تاریخ کو شروع ہو رہا ہے، 4 کی انشاءاللہ. تو اس لیے کل آپ نے چونکہ کیماری پوری تیاری کے ساتھ تشریف لانا ہے، فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه. یقینا وہ لوگ جنہوں نے کہہ دیا ربنا اللہ کہ ہمارا رب اللہ ہی ہے، جنہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا رب اللہ ہی ہے، اور یہ وہی اقرار ہے جو عالم
آب و گل کی تخلیق سے پہلے بنی نوع انسان نے عالم ارواح میں کیا تھا. جب پوچھا گیا تھا الستو بربکم، میں تمہارا رب ہوں کہ نہیں، میں تمہارا حاجت روا ہوں کہ نہیں، میں تمہارا کارساز ہوں کہ نہیں، میں تمہارا مشکل کشا ہوں کہ نہیں، میں تمہارا مسجود ہوں کہ نہیں، میں تمہارا رزاق ہوں کہ نہیں، میں ہر جگہ موجود ہوں کہ نہیں، علام الغیوب ہوں کہ نہیں. قالوا بلا، سب نے اقرار کیا تھا تو ہی ہمارا رب ہے. اور وہ ساری خصوصیات جو رب کی ہوا کرتی ہیں وہ تجھ سے ہی مخصوص ہیں. رب العالمین نے فرمایا پھر دنیا میں آ کر جن لوگوں نے کہہ دیا ربنا اللہ کہ ہمارا رب اللہ ہی ہے، ثم استقاموا، یہ اقرار کرنے کے بعد مصائب کی الغار میں، آزمائشوں کی الغار میں، آلام اور افتاد کی بھرمار میں قدم جگمگائے نہیں، پختہ رہے، وفاداری بشرطے استواری کے معیار پر قائم رہے، ساری دنیا کو ناراض کر کے مجھ سے وفا کی. رب العالمین نے فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ، پھر ہم بھی انہیں لاوارث نہیں چھوڑتے، ہم بھی انہیں تنہا نہیں چھوڑتے، فرشتے قطار اندر قطار ان کی تائید و حمایت میں بھیجتے ہیں. وہ بظاہر دنیا میں تنہا نظر آتے ہیں لیکن ان جیسا صاحب دوست کوئی نہیں ہوتا. رب العالمین نے فرمایا ہم ان کے دل میں یہ تسلی اتار دیتے ہیں لا تخافوا ولا تحزنوا، تمہیں خوف اور حزن کی کوئی ضرورت نہیں، وابشروا بالجنہ، ہم تمہیں جنت کی بشارت دیتے ہیں جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے، التی کنتم توعدون، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم تمہارے دوست ہیں، ہمارے لیے تم سے تمہارا باپ ناراض ہو گیا، ہمارے لیے تم سے تمہارا بھائی ناراض ہو گیا، ہمارے لیے تم سے سارا محلہ ناراض ہو گیا. لوگ تمہیں وہابی کہتے ہیں نا، تو پھر وہاب بھی تمہیں وہابی کر کے چھوڑے گا. وہاب بھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑے گا. نحن اولیاؤکم فی الحیات دنیا وفی الآخرہ، ہم دنیا میں بھی تمہارے دوست ہیں، آخرت میں بھی تمہارے دوست ہیں. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور رحیم. دنیا میں تم نے اس طرح وقت گزارا جیسے ہم نے چاہا، دنیا میں تم نے اس طرح زندگی گزاری جیسے ہم نے چاہا، اب ہم آخرت میں تمہیں وہ دیں گے جو تم چاہو گے. دنیا میں تم نے ہمیں راضی کر دیا، اب آخرت میں ہم نے بھی تمہیں راضی کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور یہ تمہارے رحیم و کریم رب کی طرف سے تمہارے لیے انعام ہے. مختصر سا ترجمہ قرآن کریم کے اس حصے کا جو ابھی ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی.
اللہ کے ان سچے دوستوں کی بات قرآن کریم نے بتائی جنہیں اولیاء اللہ کہتے ہیں. جنہیں اولیاء اللہ کہتے ہیں, اور اولیاء اللہ کی پہچان یہی ہے کہ وہ بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ کہتے ہیں, اور قالو ربنا اللہ کے معیار پر پورے اترتے ہیں. قرآن کریم کا ایک ورق اللہ کے سچے دوستوں کی کہانی قرآن کی زبانی معاشرہ پٹڑی سے اترا ہوا ہے, معاشرہ پٹڑی سے اترا ہوا ہے, سوسائٹی آستانہ پرستی کے دل دل میں الجھی ہوئی ہے, جھنڈیاں لہرا رہی ہیں, زلفے بڑھائے ہوئے فنکار نذرانہ بٹورنے کے لیے آفیشل سٹائل بنائے پھرتے ہیں, میلہ لگا ہوا ہے, بڑے صاحب بھی آئے ہوئے ہیں, بڑے صاحب بھی آئے ہوئے ہیں چادریں چڑھانے کے لیے, پھولوں کی چادریں چڑھانے کے لیے, میر محفل بننے کے لیے, ہر طرف سے انسانی جبین سے گلی ڈنڈا کھیلا جا رہا ہے, کک لگائی جا رہی ہے, انسانی جبین کی عفت تاراج ہو رہی ہے. یہ چند اللہ کے سچے دوست جن کی جوانی بالغ نظر ہو گئی, جن کی جوانی بالغ نظر ہو گئی, جوانی بالغ نظر ہو گئی, اس بگڑے ہوئے معاشرے میں بیمار سوسائٹی میں حق و صداقت کا نشان بن کر ابھرے, پورے معاشرے کو للکارا, اعلان کر دیا ہم تمہارے خود ساختہ بتوں کے آگے نہیں جھکیں گے, ہم تو زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے کے آگے ہی جھکیں گے. عدالت بکوا ہو گئی, بڑے صاحب مشتعل ہو گئے کہ نقص امن کی بات کرتے ہیں, نقص امن کی بات کرتے ہیں, بڑے صاحب کی طبیعت میں جلال آ گیا, وارنٹ جاری ہو گئے, نوجوان گرفتار ہو کے آ گئے, نوجوان اللہ کے ولی گرفتار ہو کے آ گئے. اور پنجاب قانونی والوں, یہ جو ولایت کا صحیح موسم ہے جوانی ہے, آپ تو کسی جوان کو ولی ماننے کو تیار نہیں ہوتے جب تک کہ وہ اذکار رفتہ نہ ہو جائے. اسی نوے سال کا ڈھانچہ ہو, کچھ کر نہ سکے ولی بن جائے. ولایت کا صحیح موسم جوانی ہے, محسوس نہ کیجئے گا. آپ نے اس قیمتی موسم کو غلاظت کی گندی نالیوں میں لگا دیا, اور ولایت کے لیے ضعیفی اور بڑھاپے کو مخصوص کر لیا. میں خوش نصیب سمجھتا ہوں اس شخص کو بھی بڑھاپے میں جسے آہ سحرگاہی نصیب ہو جائے. غنیمت ہے وہ شخص بھی بڑھاپے میں جسے خوف خدا کی سعادت حاصل ہو جائے, اور وہ بستر کو چھوڑ کر عابد بن کر اللہ کے حضور سجدہ ریز نظر آئے. لیکن یہ سجدے غنیمت تو ہیں, میں کہا کرتا ہوں بڑھاپے کے ہزاروں سجدے جوانی کے ایک سجدے کا مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ جوان رانا رگوں میں گرم گرم خون دوڑتا ہو, نفس امارہ بغاوت سے اکساتا ہو, ہر طرف سے گناہوں کی کشش اسے بلا رہی ہو, اور وہ کر سکتا ہو لیکن اللہ کے ڈر سے اپنے شباب پہ قابو پائے, اور رات کے سناٹے میں اللہ کا عابد بن کر کھڑا ہو جائے, اور گناہوں کی کشش اسے بلا رہی ہو اور وہ کر سکتا ہو
لیکن اللہ کے ڈر سے اپنے شباب پہ قابو پائے اور رات کے سناٹے میں اللہ کا عابد بن کر کھڑا ہو جائے اور اپنی جوانی کو اس کے سامنے جھکا دے. اللہ کے فرشتے بھی اس کے سجدوں پہ رشک کرتے. یہ چند نوجوان تھے گرفتار ہو کر آ گئے بڑے صاحب کی عدالت میں, خان بہادر کی عدالت میں. دقیانوس پوچھتا ہے کیا تم نے بزرگوں کی توہین کی ہے اور مجھے یہ معلوم ہوا کہ تم نے قومی عقائد سے بغاوت کر دی ہے, قومی عقائد سے بغاوت کر دی ہے. آئے کاش کہ میں اس کی ڈیٹیل عرض کر سکتا ہوں, لیکن مرا دردے سندر دن اگر گویم زبان سوزا ہے وگر دم درکشم ترسم کے مغزے استخوان سوزا. بہت سے راز آئے سربستہ ایسے ہوتے ہیں جنہیں نہا خانہ دل میں مستور رکھنے پہ انسان مجبور ہوتا ہے. قومی عقائد کے باغی ہیں یہ, آستانوں پہ نہیں جھکتے. نوجوانوں نے کہا ربنا رب السماوات والارض. دیکھا نا بہار ہو کے خزاں. ربنا رب السماوات والارض, بڑے صاحب کی عدالت میں اللہ کے ولیوں کا بیان. پتہ نہیں ان کی تاریخ میں تو ریکارڈ ہوا یا نہیں, لیکن قرآن کی تاریخ میں اللہ نے اسے ریکارڈ کر دیا. فرمایا ربنا رب السماوات والارض, ہم تمہارے خود ساختہ بتوں کے سامنے جھکنا انسانیت کی تذلیل سمجھتے ہیں. ہماری زمین کی عاجزیاں تو اس کے لیے وقف ہیں جو زمینوں آسمانوں کا رب ہے. بات ہو گئی تھی, بات ہو گئی تھی نا. لن ندعو من دونہ الہ. مولوی مصلحت پسند صاحب حضرت چاہتے ہیں کہ گرم ہوا کا جھونکا بھی نہ لگنے پائے, توحید بھی بیان ہو جائے. اور فلسفہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ مثبت بات کرنی چاہیے, منفی نہیں. جزاک اللہ. بے شک میرے عزیز دوستو, یاد ہوگا آپ کو میں کہا کرتا ہوں, میں کیا کہتا ہوں, میں تو نقال ہوں. میرے اسلاف نے کہا ہے میں ان کی باتوں کا نقال ہوں. میرے اسلاف نے یہ کہا ہے کہ جب تک نفی کا جھاڑو نہیں پھیرو گے اس بات کی صفائی ہوگی ہی نہیں. تطہیر اس وقت ہوگی کہ جب لا نفی کا جھاڑو چلے گا. وہ پہلے صفائی کرے گا. کبھی آپ نے بھی غلاظت سے آلودہ برتن میں دودھ ڈال دیا ہے؟ ہاں. کبھی آپ کی بچی بغیر دھلے کپ میں چائے لے آئے تو تھپڑ ضرور کھائے. میں نے بچی کی بات کی ہے. اس لیے کہ پاکستان میں یہ بارگاہ بہت اونچی اور خصوصاً آج کل تو بیگمات نے لگام توڑ دی ہے. یہ لگام توڑ دینا یہ خاص اصطلاح ہے. سڑکوں پہ نکل آئی ہے, سڑکوں پہ نکل آئی ہے.
کہتی ہیں آزادی مانگیں گے آزادی حاصل کریں گے. ٹائٹل آزادی کا ہے, منشا آوارگی ہے. اور انشاءاللہ ولی اللہ قافلے کے سپاہی جب تک زندہ ہیں اسلامی مسلمات میں تحریف نہیں ہونے دی جائے گی. آزادی ملے گی آوارگی نہیں. اور جن عورتوں کو جن بیگمات کو اسلام کی دی ہوئی آزادی پسند نہ آئے بارڈر کراس کر سکتی. یورپ بلا رہا ہے انہیں, اگر یہاں رہے گی تو انہیں رحمت للعالمین کی شریعت طاہرہ کے ضابطوں کی پابندی کرنی ہوگی. بیگمات کے لیے شریعت نہیں بدلے گی, شریعت کے لیے بیگمات کو بدلنا ہوگا. عورت سڑکوں پہ پتھر کوٹتی ہے اور کھیتوں میں مزدوری کرتی ہے اور کارخانوں میں محنت کرتی ہے, پتھر کی ٹوکریاں کھاتی ہے. ہم بھی کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور جو شخص اس منظر کو اسلام کے کھاتے میں ڈال رہا ہے وہ بدترین اسلام کا دشمن ہے, بدترین. اسلام نہیں چاہتا کہ عورت اس طرح ذلیل ہو. اسلام نے عورت کو چراغ خانہ کا مقام دیا, گھر کی ملکہ بنایا, اس کے قدموں میں جنت پڑی ہوئی ہے. اور انشاءاللہ جب یہاں اسلامی انقلاب آئے گا اور جب منافقت انشاءاللہ ملک بدر ہوگی اور صحیح اسلامی انقلاب آئے گا تو پھر انشاءاللہ سڑکوں پہ عورت پتھر کوٹتی ہوئی نظر نہیں آئے گی آپ کو, پتھر کی ٹوکریاں اٹھاتی ہوئی نظر نہیں آئے گی آپ کو عورت. پھر انشاءاللہ عورت کے دوپٹے کو خدیجہ ہو, عائشہ ہو, حفصہ ہو, زینب ہو, ام حبیبہ ہو, زینب ہو, رقیہ, ام کلثوم ہو, فاطمہ کے دوپٹے سے نسبت ہوگی انشاءاللہ. لیکن جہاں تک مظلومیت کا تعلق ہے نا تو میں کہا کرتا ہوں اگر کسی کو عورت مظلوم نظر آتی ہے تو ادھر مرد کی مظلومیت بھی تو نظر آنی چاہیے. اس ملک میں مرد کوئی کم مظلوم ہے؟ معاشرے کے ہاتھوں نہیں, بیگم کے ہاتھوں مظلوم ہے. آپ کو شاید میں نے جب یہ کہا ہوگا کہ مرد مظلوم ہے تو آپ کو خیال آیا ہوگا کہ چونکہ مرد بھی پتھر کوٹتا ہے مظلوم ہے. چونکہ مرد بھی پتھر کی ٹوکریاں اٹھاتا ہے مظلوم ہے. نا نا نا, بیگم کے ہاتھوں. اونچی سوسائٹی میں بیگم کاکٹیل پارٹی اٹینڈ کرنے کے لیے ساری رات غائب اور صاحب بہادر منے کو لیے ہوئے, کبھی بیڈ روم میں, کبھی کچن میں, کبھی ڈرائنگ روم میں, اور لرستے کانپتے ہوئے کہ بیگم واپس آئے گی, مارننگ کی ڈیمانڈ کرے گی. وہ اگر تیار نہ ہوئی تو لفٹی کی ضربے کون سہے گا؟ اکبر الابادی ان مرحلوں سے گزرا نا بیچارہ, کہہ گیا اکبر دبا نہیں کبھی دشمن کی فوج سے لیکن شہید ہو گیا بیگم کی نوچ سے. مرد کوئی کم مظلوم ہے؟ مجھے ہمدردی ہے بابو لوگوں سے. بیگم پیچھے یہ مجھے ہمدردی ہے. میرے عزیز دوستو میں یہ عرض کر رہا تھا برتن صاف کیے بغیر آپ بھی دودھ نہیں ڈالیں گے, اور یہ کوئی علم کا مسئلہ نہیں کہ پڑھے لکھے لوگ ایسا کرتے ہیں ان پڑھ ڈال لیتے ہیں, نہیں. یہ فطرت کا مسئلہ ہے, انسانی نفسیات کا مسئلہ ہے. کوئی انسان چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ, نا صاف اور ناپاک برتن میں دودھ نہیں ڈالے گا. آپ اتنے سمجھدار ہیں,
کہ غلاظت سے آلودہ برتن میں آپ پینے کا پانی یا دودھ نہیں ڈالتے، تو رب العالمین اس دل میں اپنی توحید کیسے جانے دے گا جس دل میں آزری سنم آباد ہوں، جس دل میں مخلوق کی بندگی کے ذوق کی غلاظت رکھی ہوں، وہ اس دل میں کیسے اپنی توحید کا چراغ روشن ہونے دے گا؟ اس لیے پہلے لا کا جھاڑو پھیریے، لا الہ لا الہ لا الہ، ترتیب یہی ہے نا، یا اللہ پہلے ہے، لا الہ نہیں کوئی معبود، نہیں کوئی مسجود، نہیں کوئی ہر جگہ موجود، نہیں کوئی علام الغیوب، نہیں کوئی کارساز، نہیں کوئی دستگیر، نہیں کوئی حاجت روا، الا اللہ مگر ہاں جو لوگ آیا کرتے ہیں جلسے میں جنہیں سبق یاد ہے وہ صحیح جواب دے تاکہ پنجاب کالونی کے در و دیوار کو احساس ہو جائے کہ صحیح جواب ہے، مگر اللہ ہی بھی نہیں، اللہ ہی، اور ذرا ہی پہ زور دے کر جہاد کیجئے تاکہ بھی کے دروازے بند ہو جائیں، الا اللہ مگر اللہ ہی، لن ندعو من دونہ الہ، ہم اس کے سوا کسی کو معبود نہیں مانیں گے، دیکھیے تو صحیح کہ ظلم مائل بتازیر ہے، ظلم سزا احتساب کی تیاری کر کے بیٹھا ہے، اور مظلوم ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر قاتل کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر اپنا موقف بلند کرتا ہے، لن ندعو من دونہ الہ، ہم اللہ کے سوا کسی کو معبود نہیں مانیں گے، ہمارا الہ اللہ ہی۔ اس نے کہا اپنی برادری کو دیکھو، یہ سب تمہاری برادری کے وڈیرے آئے ہوئے ہیں، چودھری آئے ہوئے ہیں، رئیس آئے ہوئے ہیں، مخدوم آئے ہوئے ہیں، ان کی تو سنو۔ نوجوانوں نے کہا اولائی قومن اتخذوا من دونہ آلیہا، اولائی قومنا اتخذوا من دونہ آلیہا، یہ جن کا تم ریفرنس دیتے ہو یہ ہمارے خون میں تو رشتہ دار ہیں لیکن عقیدہ میں نہیں، اور انسانیت عقائد سے سنورتی ہے خون سے نہیں، انسانیت عقائد سے سنورتی ہے خون سے نہیں، یہ ہم میں سے نہیں، ہم ان میں سے نہیں، اس لیے کہ ہم رب کا سجدہ کرتے ہیں، یہ سب کا سجدہ کرتے ہیں، ہم یکجائی ہیں، یہ ہر جائی ہیں، ہم خدا پرست ہیں، یہ آستانہ پرست ہیں،
ہم مجاہد ہیں یہ مجاور ہیں، یہ تعویذ فروش ہیں ہم سر فروش ہیں، یہ ہم میں سے نہیں ہم ان میں سے نہیں، لہذا انہیں حجت کے طور پہ ہمارے سامنے پیش کرنے کی ضرورت نہیں، ہم چھوڑ چکے انہیں، ہم رب کے لیے سب کو چھوڑ چکے، یہی تو دوستی ہے اصل میں، کہ خدا حشر میں کہہ دے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ تو عالم سے خفا میرے لیے ہے، سب کو راضی کرتے پھرتے ہو نا، سیاست بازی کرتے ہو نا، سب کے سامنے من منا کے بات کرتے ہو نا، گاہک نہ ٹوٹے کسٹمر نہ ٹوٹے، کئی کشتیوں پہ پاؤں رکھو گے تو رسوا ہو جاؤ گے، ایک سفینے پہ آ جاؤ دکھ اٹھاؤ منزل ضرور ملے گی، ہاؤلائی قوم اتخذوا من دونہ آلہا، یہ ہمارے قومی سردار ضرور ہیں لیکن ہم میں سے نہیں، ہم ان میں سے نہیں، اس لیے کہ یہ ہم رب کو سجدہ کرتے ہیں، ہم رب کا سجدہ کرتے ہیں، یہ سب کا سجدہ کرتے ہیں، ہم ہی والے ہیں، یہ بھی والے ہیں، بڑے صاحب نے کہا جبا تو دیکھو ان کا، آستانوں کی جنس سٹائل تو دیکھو، جبا تو دیکھو، صافہ تو دیکھو، سنیاچی تو ملاحظہ کرو، میرے عزیز دوستو نوجوانوں نے آنکھیں بند کر کے نعرہ لگا دیا ربنا رب السماوات والارض، اب آزمائشیں آئیں، کہا تھا نا میں نے خدا خواہی بلا خواہی، موحد بنو اور آزمائے نہ جاؤ ناممکن ہے، مصائب آئے مصیبتوں نے یلغار کر دی، بڑے صاحب نے وارننگ دی، تمہیں ایڈھاک پیریڈ ایک چھوٹا سا وقفہ دیا جاتا ہے، اس میں نظر ثانی کر لو اپنے موقف پر، ورنہ میرے غضب کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، سزا دوں گا نسلیں یاد کریں گی، یہ نوجوان وہاں سے آئے ہیں، قرآن پاک نے فرمایا ازاول فتیۃ الى الکہف، ایک غار میں آ گئے بازار میں نہیں، جلوس نکال کر بازار میں نہیں آئے، کہ وہ تو ریاکاری ہوا کرتی ہے، مصیبت عین راحت ہے اگر ہو عاشق صادق، مصیبت عین راحت ہے اگر ہو عاشق صادق، کوئی پروانے سے پوچھے کہ جلنے میں مزہ کیا ہے، بازار میں نہیں آئے تنہائی میں غار میں آئے ہیں، اس لیے کہ ریاکاری نہیں کرنی تھی، ریاکاری نہیں کرنی تھی، سچی یاری کرنی تھی، ریاکاری نہیں کرنی تھی، پنجاب کالونی والو جان نثاری کرنی تھی، فداکاری کرنی تھی، غار میں آئے
حلقہ بنا لیا اجتماعی دعا کے لیے. کبھی دیکھا ہے نا الیاسی لشکر کے سپاہیوں کو دعا مانگتے ہوئے دیکھا ہے؟ غار کی بات ہوئی تو یار غار بھی یاد آ گیا. نعرہ تکبیر مصطفیٰ کے ہم سفر, مصطفیٰ کے ہم سفر, جواب ایسا آنا چاہیے کہ ابو بکر کے حاسدین کا جگر سینوں میں کانپ اٹھا. جم کے ابو بکر, ابو بکر نشر کرو فضاؤں میں کہ فضائیں غرض اٹھے. مصطفیٰ کے ہم سفر, مصطفیٰ کے ہم سفر, گلی گلی نگر نگر ہم سفر, ابو بکر ہم سفر, ہم سفر, ہم سفر, مکہ میں ہم سفر, مدینہ میں ہم سفر, حضر میں ہم سفر, سفر میں ہم سفر, ہجرت میں ہم سفر, بدر میں ہم سفر, احد میں ہم سفر, احزاب میں ہم سفر, تبوک میں ہم سفر, آنسو میں ہم سفر, مسکراہٹوں میں ہم سفر, غار میں ہم سفر, مزار میں ہم سفر, اور حشر کے منظر میں بھی ہم سفر, ہم سفر, ابو سفر, ہم سفر. مایوس کرو نا سبائیت کے جراثیم کو, مایوس کر دو کہ اس سرزمین پہ ابو بکر کے دشمنوں کے لیے نو چانس پلیز. کوئی گنجائش نہیں ابو بکر کے دشمنوں کے لیے, یہ ابو بکر کے رضاکاروں کی دھرتی ہے, یہ ابو بکر کے وفاداروں کی سرزمین ہے, جہاں وہی رہے گا جو ابو بکر کا وفادار ہوگا. اور تم سے پوچھتا ہوں پنجاب کالونی کے روشن ضمیروں, خدا کے لیے ایک سچا جواب دینا, جو ابو بکر کا یار نہیں وہ تمہارا بھائی ہو سکتا ہے؟ سچ کہہ رہے ہو؟ پھر ووٹ نہیں ملیں گے. ساری مصیبت تو ووٹ لینے کی ہے نا, جو بھائی بھائی کے نعرے جو لگتے ہیں, ساری مصیبت اسی ووٹ لینے کی ہے نا. کیوں کونسلر صاحب؟ توبہ توبہ توبہ. ابو بکر کو وہ گالیاں دیں, فاروق اعظم کو گالیاں دیں, عثمان ذوال نورین کو وہ گالیاں دیں, ام المومنین صدیقہ کائنات عفیفہ انسانیت مخدومۃ المسلمین ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کا وہ دل دکھائیں اور یہ کہیں ہمارے بھائی ہیں. پارٹنرشپ ہے نا, کمبائنڈ بزنس ہے نا تمہارا, انکم کمبائنڈ انکم ہے نا, اس لیے بھائی بناتے ہو رسول کے چاہنے والوں کے دشمنوں کو, جنہیں نبی نے پہلو میں سنا رکھا ہے, جو روزہ اطہار میں رسول اللہ کے ہم سفر ہیں, ان پر گاڑیوں کے تیر چلانے والوں کو تم بھائی کہتے ہو, پھر بھی عائشہ کے رسول بنتے ہو, ڈوب نہیں مرتے ہو؟ تم پھر بھی عائشہ کے رسول بنتے ہو منافقوں, اس لیے تو تمہارا داخلہ مدینہ میں بند ہو گیا, اس لیے تو تمہارا داخلہ مدینہ میں بند ہو گیا, بند ہوا
بعد شروع کروں گا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یہ سب لے کے جائے. حکم دیتا ہوں. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما. مسلمان جہاں کے مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. اے اللہ روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما. مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت یوم فاروق اعظم آرگنائزنگ کمیٹی کو اے اللہ اس سے زیادہ کام کی توفیق عطا فرما. کاروان توحید و سنت کے کاروان میں اضافہ فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم.